فرمى يا الله بذكر الله الله بذكر الله تطمئن القلوب بني جان جيزة القرآن مجيد آتنے اللہ لالا فرمائیو واتسمو باللہ و مولاکم فنیم المولا و نیم النصیر هنا يا رسا يا ريلكو هنا كي جي ام جايو جو هنا كي صاحب صاحب پنجن خوشين جو سنگار هنا رحمت تے برکت تے نورانیت وارے قران مجید کے بنایو پجے دکھڑن جو علاج هنا قران مجید کے بنایو الرحمان علم القرآن خلق الإنسان علم البيان خوشي میں قرآن مجید پڑھ دو یا پڑھائی دو تتانجي خوشي میں چار چندر لگی ویندا آج اکنے غمیہ میں قرآن مجید پڑھ دو یا پڑھائی دو تتانجے پھٹن دے مرحم لگی وین تانجے دل کے آرام اچی وین دو تانجی تکلیف رفے دفے دی وین دی تانجو دماغ وارو ڈپریشن سکون میں تبدیل تھی وین دو قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين او مجاهدين او مجاهدين بني جان جي کامیابين قرآن مجيد میں سمايا اللہ جانے دو قرآن مجيد سانچ من جے کرے دنیا میں بھی تا آباد رندو ایو قرآن مجيد تا سان قبر میں بھی ساتھ رندو مرخم بعد میں ابو قبر میں نسندو مرن خون بعد میں اما مٹھی قبر میں نسندی مرن خون بعد میں اولاد قبر میں ساتھ نڈی مرن خون بعد میں رفیق حیات گھر واری قبر میں ساتھ نڈی مرن خون بعد میں مٹر مائٹ عزیز و قارب دوست باب تو سا مسا قبر میں ساتھ نڈیندا ہاں ہاں اکیلا ہلداس او قبر میں تجھے مجھے جنازے کے رکھی کرے متو تختا چاڑیندا متو مڑ مٹ جاڑیندا مجھے آقا سائیں مجھے رب سائیں فرمایو جے کریں یو مول مانو قرآن مجید جو پروانو آ قرآن مجید جو عاشق آ قرآن مجید جو پتنگ آ سجی زندگی قرآن مجید جے تلاوت میں گزارے سجی زندگی قرآن مجید جی تابداری میں گزارے سجی زندگی خوشنوارن میں فلنگے قرآن مجید سانسنگارے سجی زندگی دکھنوارن گھڑن کے قرآن مجید سان تلاوت کرے علاج کے اللہ تعالیٰ
فرمایا او مجھا پیارا محمد کریم چوین دن جوان جلائے ما قرآن مجید قبر میں ساتھی بڑھائیں جنہیں یو قرآن جو عاشق مری قبر میں پجدو ہندو کو دوست قبر میں ساتھی